मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जब अल्लाह तबारक व तआला किसी औरत से नाराज़ होता है तो फिर उसके जिस्म में कौन कौन सी 10 निशानियाँ वाज़ेह हो जाती हैं। इंतहाई अहम और मालूमाती वीडियो है। आपसे गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, नेक अमाल एक मुसलमान का रासुल माल है। इन्हीं के लिए वो पैदा हुआ है, इन्हीं का हिसाब होगा और इन्हीं पर उसकी दुनिया की पाकीज़ा ज़िंदगी और आखिरत में जन्नत की ज़िंदगी का दारोमदार है। अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नेक अमाल की तरफ रग़बत दिलाई है। दोस्तों, इसके साथ ही अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के नेक अमाल कबूल करने और इन पर दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर व सवाब देने का वादा किया है। फरमाने इलाही है, और जो भी नेक काम करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, बशर्ते कि वो साहिब ईमान भी हो, उन सबको जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गुठली के शगाफ बराबर भी उनका हक ना मारा जाएगा। दोस्तों, सूरतुन निसा पर साबित हुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी जाया ना होने देगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानिब रग़बत और शौक़ का होना भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की ही एक बहुत ही बड़ी रहमत और सहादत है। अल्लाह तबारक व तआला नेकी की हिदायत हर इंसान को नहीं देता। जैसे कि अल्लाह ताला कुरान पाक में मुख्तलिफ़ जगहों पर इरशाद फरमाता है कि अल्लाह जिसे चाहे हिदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को गुमराह करता है तो फिर उसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम की आग है। मालूम हुआ कि गुमराही से हिफाजत और नेकी की जानिब रग़बत ये सब अल्लाह ही की जानिब से है। दोस्तों, लेकिन जो लोग हिदायत के तलबगार हों, ख्वाह वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह तबारक व तआला उसे नेकी और हिदायत के रास्ते पर ज़रूर चलाता है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे उन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह ताला हिदायत नहीं फरमाता और उन्हें गुमराही की दलदल में डाल देता है। प्यारे अजीज़ों, फिर जब ये औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती हैं तो अक्सर औकात उनके जिस्म में ये 10 निशानियाँ वाज़ेह हो जाती हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि तमाम निशानियाँ वाज़ेह हो जाएं, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी ज़ाहिर हो जाए तो ये बात समझ ले कि ये औरत अल्लाह ताला की नाराज़गी की मौजब है और अल्लाह इस औरत से नाराज़ है और इसी नाराज़गी के सबब अल्लाह तबारक व तआला ने इस औरत को हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से कोई एक निशानी भी देखें तो उसे ये बात ज़रूर समझाएं कि तुम्हारी फला आदत अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार करके अपनी इस आदत से छुटकारा पा सके। प्यारे अजीज़ों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि या अली, बताइए कि कैसे पता चले कि अल्लाह तबारक व तआला किसी औरत से नाराज़ है या राज़ी है। यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह उसके साथ नाराज़ है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानियां हो सकती हैं कि जिनसे इस बात का पता चल सके कि अल्लाह उस औरत से नाराज़ है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, जब अल्लाह किसी औरत से नाराज़ होता है तो सबसे पहले तो उस औरत से अपनी इबादत की तौफीक और इबादत में लुत्फ़ सुरूर छीन लेता है। फिर उसके अंदर 10 निशानियाँ ऐसे ज़ाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनती हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए शख्स, जिस औरत में इस किस्म की निशानियाँ होती हैं वो इस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है, और ऐसी औरत को ही अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है
یعنی ایسی عورت جو اپنے بالوں کو ڈھک کر نہیں رکھتی اور غیر مردوں کو دکھاتی ہے تو ایسی عورت کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ پیارے دوستو، نمبر 2، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے آپ کو سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہے، یعنی کسی بڑے اور بزرگ کی بات کو اہمیت نہیں دیتی، بلکہ ہمیشہ وہی کچھ کرتی ہے جو اس کی اپنی مرضی ہو۔ نمبر 3، تیسری نشانی، ایسی عورت جو زیادہ بولتی ہے، یا یوں کہہ لیں کہ جب بولنا شروع کرتی ہے تو پھر دوسروں کو بولنے کا کوئی موقع ہی نہیں دیتی۔ تو دوستو، ایسی عورت سے بھی اللہ تعالیٰ نفرت کا اظہار فرماتا ہے، اور یقیناً اس کی یہ عادت ایک بری عادت ہے۔ نمبر 4، چوتھی نشانی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو ہر وقت اپنے کمرے میں لیٹی رہے اور سوئی رہے، اور جو زیادہ سوتی ہے یعنی جسم پر ہر وقت نیند کا غلبہ چھایا رہے، تو ایسی عورت بھی اللہ کو پسند نہیں ہے۔ نمبر 5، پانچویں نشانی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو چیخ چیخ کر بولتی ہے، یعنی ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بولتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 6، چھٹی نشانی، دوستو چھٹی نشانی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی وہ کافی خطرناک ہے، اور اللہ کی ناپسندیدہ عورتوں کی اس نشانی کے سبب آج پوری اسلامی معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ دوستو، جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھروں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہیں، بلکہ اپنے ساتھ ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہیں۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک لباس جیب تن کرتی ہے، یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود اس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہیں، جو خوشبوئیں اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں مٹکتی پھرتی ہیں، اور جو غیر مردوں کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی عورتوں سے بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورت مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہے، اور بعض اوقات تو ایسی عورت دوسری نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہروں کو اپنے پیچھے لگا لیتی ہیں، ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ دوستو، نمبر 7، ایسی عورت جو پیٹ پیچھے برائی کرتی ہے، یعنی جو اپنے خاندان والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ نمبر 8، آٹھویں نشانی، بے پردہ رہنے والی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی جانب مائل کرنا نہیں، اور بس وہ اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہوتی ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ خواہ بے پردگی کی مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہو یا نہ ہو، لیکن ہر طرح کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازم کیا ہے۔ نمبر 9، نویں نشانی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہو، دوسروں میں فتنہ فساد کرواتی ہو، دوسروں میں لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط بیانی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 10، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بات بات میں اس کا دل دکھاتی ہو، اس کا کہا نہ مانتی ہو، اور خود کو شوہر سے بہتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ دوستو، یہ تھی عورتوں کے اندر پائی جانے والی 10 ایسی نشانیاں کہ جن سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے، اور ایسی عورت جس میں یہ نشانیاں پائی جائیں انہیں اللہ پسند نہیں فرماتا، بلکہ اللہ اس سے ناراضگی کا اظہار فرماتا ہے۔ جس عورت میں ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی پائی جاتی ہو تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ سے ناراض ہے، اور تب تک ناراض ہی رہتا ہے جب تک ایسی عورت سچے دل سے توبہ نہ کر لے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات سننے، سمجھنے
اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق و رحمت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔